تعالى وبركاته. وعليكم السلام. ایک مرتبہ امامی حضرات، اساتذہ انعامدار، مدنی تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار، احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت مآب میں درود و شریف کا نذرانہ پیش کریں اور پڑھیں بابا سے بلند اللہم صلی اللہ سیدنا و شفیعنا و نبینا مولانا محمد بارک و وسلم صلو علیہ صلاتو و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. کلام الامام، امام الکلام، کلام آئے اعلیٰ حضرت بڑی ہی سنجیدگی کے ساتھ آپ کے حوالے کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. کہ پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو، کہ پل سے اتارو راہ گزر کو بشر کو خبر نہ ہو، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو، پل سے اتارو راہ. اور حضرات یہ بھی شعر دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں. کہ کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، کہ کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، کہ کانٹا میرے جگر فیضانِ سرکارِ مدینہ، نعرہِ تکبیر. یوں کھینچ لیجئے گے جگر کو خبر نہ ہو، یوں کھینچ لیجئے گے. اور آخر سے ملاحظہ فرمائیں کہ ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں، کہ ان کے سوا
प्यारे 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 के प्यारे नबी की प्यारी के प्यारे नबी की प्यारी फसाहत है लाजवाब के प्यारे नबी की प्यारी फसाहत है लाजवाब बे किस्मत है ला जवाब